आशी ने उसके सुर्खियाँ छलकाते चेहरे की तरफ देखा। तन्हा कहाँ होती हूँ, ये फूल होते हैं ना मेरे साथ, मेरे पास। धीमे से लहजे में कहकर उसने नज़रें अपने हाथ में मौजूद गुलाबों पर जमा दी। हम्म, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, आशी ने अफसोस भरे लहजे में कहा। फिर उसके हाथ से एक गुलाब उचका और उसके खुले बालों में कान के करीब लगा दिया। आशी, मैंने सुना था कि यहाँ इस जगह पर परियां उतरती हैं जब चाँद मुकम्मल होता है, तब 14वीं की रात वो यहाँ उतरती हैं सफ़ेद लिबास में, और फिर रक्स भी करती हैं। पता है, कल रात मैं अम्मा अब्बा से छुपकर यहाँ आई परियां देखने। सारी रात इंतज़ार किया, लेकिन वो नहीं आई, न जाने क्यों। जूनी की लहजे में मासूमियत थी और अफसोस भी, जैसे उसे दुख हुआ परियों के न आने का। आशी ने उसका उतरा हुआ चेहरा देखा और फिर हंसने लगी। जूनी ने खफा सी नज़र उस पर डाली और चेहरा मोड़कर सामने देखने लगी। हवा के बाइस चेहरे पर बिखरे बालों की लटों को नरमी से पीछे किया तो गुलाब का फूल फिसल कर नीचे आ गिरा। पागल हो तुम, बिल्कुल पागल। तुम्हारी ये मासूमियत किसी दिन ले डूबेगी तुम्हें। वो परियां सिर्फ कहानियों में होती हैं जूनी, असल में इन परियों का कोई वजूद नहीं है। और फिर तुम्हें भला क्या ज़रूरत है परियों को तलाश करने की, उनका इंतज़ार करने की। खुद को जाकर आईने में देखो, परियों से कहीं ज़्यादा हुस्न से नवाजा है तुम्हें अल्लाह ने। आशी ने हल्के से उसके सर पर चिमाट लगाई। जूनी ने सर झटका। वो ये मानने से इनकारी थी कि परियों का कोई वजूद नहीं होता। उसे यकीन था कि हकीकत में भी परियां उतरती हैं, लेकिन वो बहस नहीं करना चाहती थी, और जब बहस से बचना हो तो बस खामोशी इख्तियार कर लेती। अच्छा सुनो, एक बहुत मज़े की खबर है मेरे पास। उसकी जानिब से कोई जवाब न पाकर आशी ने तजस्सुस फैलाने की कोशिश की। जूनी ने सवालिया नज़रों से उसकी जानिब देखा। उसकी सब्ज कांच सी आंखों में सुर्ख डोरे से तैर रहे थे। उफ अल्लाह, तुम्हारी आंखों को क्या हुआ? तुम रोती रही हो क्या? आशी तो धक से रह गई उसकी आंखों की सुर्खी देखकर। जूनी ने नज़रों का जाविया बदला। नहीं, बताया ना, कल सारी रात परियों का इंतज़ार करती रही, सोई नहीं, इसलिए शायद लब काटते हुए बताया गया। हकीकत तो ये थी कि वो अभी तक इस दुख से नहीं निकली थी कि सारी रात इंतज़ार करने के बाद भी वो परियों को नहीं देख सकी। उफ, एक तो ये लड़की, आशी ने दांत पीसे, फिर खामोश हो गई। जानती थी उसे जितना मर्जी समझा लो, वो करती अपनी ही मर्जी थी। अच्छा सुनो, कल हमजा की अम्मा आई थी हमारे घर। कह रही थी कि अगले हफ्ते वो लोग तुम्हारी तरफ आ रहे हैं शादी की तारीख तय करने। आशी ने अपनी तरफ से धमाका ही किया था। उसका ख्याल था कि जूनी उसकी बात सुनकर उछल पड़ेगी, खुशी से उसके गले लग जाएगी, लेकिन दूसरी जानिब कोई रद्दमल न पाकर वो हैरान रह गई। जूनी यूँ खामोश बैठी थी जैसे उसकी नहीं किसी और की शादी की बात की जा रही हो, बिल्कुल खामोश। लब सिए, ए जूनी, मैं तुझसे बात कर रही हूँ। आशी ने उसका कंधा हिलाया। हाँ, सुन लिया मैंने, जूनी ने जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहा। तुझे खुशी नहीं हुई सुनकर? सदमे से आशी तो बोल ही न पा रही थी। जूनी ने गहरी सांस भरी, गुलाब एक जानिब रखकर दोनों हाथ घुटनों के गिर्द लपेटे और उन पर सर रख दिया। खुशी किस बात की? अपनी आज़ादी छिन जाने की। किसी को इसके कैद होने की खबर सुनाई जाए तो उसे खुशी हो सकती है क्या? उसकी आवाज़ इतनी हल्की थी कि आशी बमुश्किल सुन सकी।
قید؟ کیا مطلب ہے تیرا؟ آشی الجھن زدہ سی پوچھنے لگی۔ قید ہی تو ہوگی یہ شادی۔ بے شک بستی میں ہی شادی ہو رہی ہے میری، لیکن ان کا گھر ہمارے گھر سے بہت دور ہے، اور شادی کے بعد مجھے یہاں آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یہ پھول، یہ تتلیاں جو میرے وجود کے عادی ہو چکے ہیں، یہ تنہا ہو جائیں گے، میں تنہا ہو جاؤں گی، تب کس سے کیا کروں گی اپنے دل کی باتیں؟ تم تو جانتی ہو نا، شادی کے بعد عورت کو گھر سے نکلنے ہی نہیں دیا جاتا۔ شادی کے بعد عورت کا کام بس بچے پیدا کرنا اور گھر والوں کی چاکری کرنا ہے۔ میں ایسی زندگی نہیں گزار سکتی آشی۔ مجھے ان پھولوں سے محبت ہے، اور مجھے میری محبت سے جدا کیا گیا تو مر جاؤں گی میں۔ وہ سسک اٹھی تھی۔ آشی دکھ اور بے بسی سے اسے دیکھنے لگی۔ نہ جانے اس کے خیالات ساری دنیا سے جدا کیوں تھے، اس کے خواب اتنے الگ کیوں تھے سب سے۔ کبھی کبھی تو آشی کو بھی لگتا تھا کہ وہ اس دنیا کی مکین ہی نہیں ہے، کسی اور دنیا سے اسے یہاں بھیجا گیا ہے۔ تبھی تو اس کے خیالات اس دنیا کے باسیوں سے میل نہیں کھاتے تھے۔ اس روز اماں، ابا اور چھوٹی گھر نہیں تھے، سب شادی کی تیاریوں کے سلسلے میں حمزہ کے گھر گئے تھے۔ حمزہ اسی بستی کا ایک نوجوان تھا۔ بچپن میں ہی زونی کی نسبت طے کر دی گئی تھی اس سے۔ ایک ہی بستی کے ہونے کے باوجود کبھی زونی نے اسے دیکھا تک نہ تھا، دیکھنے کی چاہ ہی نہ تھی۔ نہ جانے کیوں اسے اس سب میں کوئی دلچسپی ہی نہ ہوتی۔ اب بھی شادی کی تاریخ طے ہو چکی تھی، لیکن وہ سب سے بے نیاز اپنی ہی دنیا میں مگن رہتی۔ وہ چارپائی پر لیٹی علینا کی بنائی گئی تصویر دیکھ رہی تھی۔ اکتا کر باہر نکلی تو باہر کا موسم دیکھ کر خوشی سے اچھل پڑی۔ باہر ہلکی ہلکی برف باری ہو رہی تھی، اور ایسا موسم ہمیشہ اسے دیوانہ کر دیتا۔ وہ بے خودی کے عالم میں کھڑی تھی، نظر اونچائی کی طرف پہاڑوں پر جم گئی، جو برف کے گرتے گولوں کے باعث سفیدی اختیار کرتے جا رہے تھے۔ بے اختیار زونی کے قدم اس طرف بڑھنے لگے۔ ہر چیز سے بے نیاز وہ پہاڑ پر چڑھتی جا رہی تھی، اور ہر گزرتے لمحے کے ساتھ ساتھ اس کی دیوانگی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ سردی کے باعث چہرہ سرخ ہو رہا تھا، ہاتھ ٹھٹر رہے تھے، مگر وہاں پرواہ کسے تھی؟ اس پر تو بس اوپر، بہت اوپر جانے کی دھن سوار تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے تھکا دینے والے ڈھلوانی سفر کے بعد کانپتی ہوئی وہ اس پہاڑ کی قطرے ہموار سطح پر چڑھنے میں کامیاب ہوئی، لیکن پہاڑ پر پہنچ کر وہاں کا منظر دیکھ کر ساری تھکان کہیں دور جا سوئی تھی۔ وہ مسحور سی ارد گرد دیکھ رہی تھی قدرت کی خوبصورتی کو۔ پہلے کبھی ایسا منظر نہیں دیکھا تھا کہ انہیں اجازت نہ تھی یوں پہاڑوں پر چڑھنے کی، لیکن آج گھر والوں کی اجازت کے بغیر یہاں آ گئی تھی تو خود کو ہی بھول بیٹھی تھی۔ ان لمحوں میں کھو سی گئی تھی وہ۔ سفید رنگ کے پھولے پھولے فراق میں شہد رنگ بالوں کو پشت پر بکھرائے سبز آنکھوں سے ارد گرد کو دیکھتی وہ خود بھی اس منظر کا حصہ معلوم ہو رہی تھی۔ کوئی اسے یہاں دیکھتا تو آسمان سے اتری ہوئی پری ہی سمجھتا۔ برف کے گولے اس کے بالوں میں پھنس گئے تھے، دودھیا رنگت میں سردی کے باعث سرخیاں سی گھل گئیں۔ موسم کی خوبصورتی کو محسوس کرتی وہ آنکھیں بند کر گئی، دونوں بازوؤں کو پھیلائے، ہتھیلیوں کو کھولے وہ گھومنے لگی۔ برف پر اس کے پیروں کے نقش و نگار بننے لگے۔ تبھی وہ وہاں آیا تھا، سیاحت کا شوقین فہد لغاری، گلے میں کیمرہ لٹکائے موسم کو انجوائے کرتا۔ وہ یہاں تک آن پہنچا تھا اس بات سے بے خبر کہ جو نظارہ اسے دیکھنے کو ملے گا وہ اس موسم سے کہیں زیادہ خوبصورت ہوگا۔